अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। आज का टॉपिक बड़ा ही ख़तरनाक है। आप ये समझ लीजिए कि जैसे आप भेड़ों के छत्ते में हाथ डालते हैं ना, ये कुछ ऐसा ही टॉपिक है। क्योंकि जब भी कभी आप पीटीआई के लोगों पर तनकीद करेंगे या उनसे मुंसलिक लोगों पर तनकीद करेंगे, चाहे वो तनकीद जायज़ होगी, लोग आपको कभी लिफाफा सहाफ़ी कहेंगे, कभी येलो जर्नलिज्म का ताना देंगे, कभी कहेंगे कि आपने उनसे ये ले लिया वो ले लिया, या फिर सीधा सीधा आप पे इल्ज़ाम लगाएंगे कि आप पीएमएलएन के सपोर्टर हैं। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। मैं सिर्फ आप लोगों के साथ ख़बर शेयर करूंगी। मेरा फ़र्ज़ है सच्चे तरीके से और सुच्चे तरीके से ख़बर को आप तक पहुंचाना। उस ख़बर के हवाले से आप लोग क्या नैरेटिव बनाते हैं, ये मैं टोटली आप पे छोड़ दूंगी। तो आज की जो रिसर्च मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इस टॉपिक पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, लेकिन जो रिसर्च मैं लेकर आई हूँ, इतनी डिटेल छोटे से वीडियो में आपको कोई भी नहीं बताएगा। तो आई चैलेंज यू। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि 2 दिन से एक वबाल मचा हुआ है कि फेसबुक के ऊपर आप लोग देख रहे होंगे या डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जो हैं, खावर मानिका को कौन नहीं जानता। खावर मानिका एक्स हस्बैंड हैं बुशरा बीबी के, और बुशरा बीबी अभी मौजूदा बीवी हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की। अब इससे पहले भी मुख्तलिफ शख्सियात ने इस बात का इल्ज़ाम लगाया कि बुशरा बीबी की पसंद या नापसंद जो होती है, उसी के ऊपर इमरान खान साहब जो है वो अमल करते हैं। और बहुत सारे पीटीआई के वज़रा को इस बात पे गिला है कि जो बुशरा बीबी हैं वो इमरान खान साहब को किसी दूसरी खातून या किसी वज़ीर से बात भी नहीं करने देते एक ख़ास सर्टेन टाइम के बाद। आप लोगों को याद होगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें पीटीआई की एक वज़ीर जो थी, उनका एक ऑडियो जो कॉल है वो लीक हो गई थी और उसमें उन्होंने ये सारे इंकशाफात किए थे। खैर, अब आगे बढ़ते हैं। मामला कुछ यूँ है कि एक वीडियो वायरल होता है खावर मानिका का, जिसमें वो खुलेआम पहले तो धमाल डाल रहे होते हैं एक म्यूज़िक के ऊपर, और उसके बाद फिर वो क्या करते हैं, वहाँ पर वो धमाल के अंदर ही इतने मस्त होते हैं कि थोड़ी देर के बाद वो फायरिंग करना शुरू करते हैं। फिर उनको देखकर जो उनके मानने वाले हैं या जो उनके फॉलोअर्स हैं, वो भी खुलेआम हवा में फायरिंग करते हैं। सबसे पहले तो लोगों को ये नहीं पता कि ये दरअसल ओकेजन क्या था, ये किस चीज़ का इवेंट था, ये हो क्या रहा था। तो मैं आपको बताती चलूँ कि खावर मानिका जो हैं, उनके बेटे इब्राहिम मानिका की 9 अप्रैल को शादी है, और उस शादी से पहले, यानी जो शादी से पहले तकरीबात का आगाज़ होता है या घर के अंदर मिलाद करवाया जाता है, उस सिलसिले में खावर मानिका साहब जो हैं, इन्होंने पाकपतन में जो इनका गांव है पीर गनी, वहाँ पर एक तकरीब मुनक्किद की, और उस तकरीब के अंदर इन्होंने अपने तमाम फॉलोअर्स को बुलाया, और उसके अलावा इन्होंने वहाँ पर कुछ सूफ़ी सिंगर्स को बुलाया जो कि सूफियाना कलाम वहाँ पर पढ़ रहे थे। उसी कलाम के अंदर ये इतने मस्त हो गए कि इन्होंने वहाँ पे पहले तो धमालें डालना शुरू कर दी। खावर मानिका साहब ने जब धमाल डाली, तो धमाल डालने के लिए जब ये अपने सोफ़े से पहले उठे और उठ के जब खड़े हुए, तो इनके जो फॉलोअर्स थे ना, वो इनको खुश करने के लिए पहले तो हवा में खुलेआम फायरिंग करना शुरू हो गए। भूल गए कि किसी कानून को हमने फॉलो करना है, कोई पासदारी होती है कानून की, नहीं। उसके बाद जब फायरिंग काफ़ी देर हुई, फिर आप लोगों ने एक और वीडियो देखा जिसमें खावर मानिका साहब को एक बंदूक पकड़ाई गई और वो खुद फायरिंग करना शुरू हो गए और काफ़ी देर तक फायरिंग करते रहे। माना कि उन्हें अपने बेटे की शादी की खुशियाँ होंगी, लेकिन खुशी का मतलब ये नहीं है कि आप उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाएं। ये मेरी सोच है, लेकिन मैं आगे चलती हूँ। ख़बर में आगे ट्विस्ट ये आता है कि इस खबर के हवाले से डिफरेंट लोगों ने इसके ऊपर तबसरा किया और मैदान में आए हामिद मीर भी। अब हामिद मीर ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि ये काम बहुत गलत हुआ है। अगर तो हवाई फायरिंग करना और खुलेआम करना जायज़ है, तो फिर इमरान खान साहब जो है ना, वो खुलेआम पहले इजाज़त दे दें, और अगर जायज़ नहीं है और ये कानून के ख़िलाफ़ है, तो फिर आप किस तरह से एक बंदे को खुलेआम इजाज़त दे सकते हैं, फिर बाकियों को भी वैसी इजाज़त दें। अच्छा, ये बात हामिद मीर की बिल्कुल जायज़ थी क्योंकि उन्होंने कानून के मुताबिक की थी। अगर वो कोई गलत बात करते तो उनके ऊपर तनकीद होना बनती थी। खैर, हामिद मीर की इस बात के ऊपर तो किसी ने कोई रद्द अमल नहीं दिया, लेकिन हिना परवेज़ जो पंजाब की रुकन असम्बली हैं, उनसे जनाब आली उन्होंने भी एक ट्वीट किया। अब जैसे ही उन्होंने ट्वीट किया, तो उस ट्वीट में उन्होंने थोड़ा सा सख्त बात लिखी। उन्होंने लिखा कि जो बुशरा बीबी हैं, इनके जो साबिक शौहर हैं खावर मानिका, वो इस तरह खुलेआम फायरिंग कर रहे हैं, तो क्या उनको साबिक शौहर होने की वजह से इस्तिस्ना हासिल है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं मुतालबा करती हूँ कि उनको गिरफ़्तार किया जाए, और अगर उनको गिरफ़्तार ना किया जाए
تو پھر یہ سراسر غلط بات ہوگی، کیونکہ یہ پی ٹی آئی کا دور ہے اور عمران خان صاحب ہمیشہ کرپشن کے خلاف، ہمیشہ انصاف کے حق میں آواز اٹھاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ دو نہیں ایک پاکستان ہے، اور اگر یہ ایک پاکستان ہے تو پھر ان کو جو ہے بلا امتیاز ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، یہ کہا ہنا پرویز بٹ نے۔ لیکن اس کے جواب میں پی ٹی آئی کے ایک وزیر نے اتنی بدتمیزی کی اور اتنی گندی زبان استعمال کی کہ شاید میں آپ کو کیسے بتاؤں، لیکن بتانا میرا فرض ہے۔ اب ہوا کیا جناب جی، انہوں نے ابھی آگے سے ایک ٹویٹ داغ دیا۔ یہ پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں، اظہر مشوانی ان کا نام ہے، انہوں نے انتہائی گندا ایک ٹویٹ کیا اور اس میں انہوں نے اسپیشلی مینشن کیا پنجاب کے چیئر پرسن کو، جن کا نام ہے مسرت جمشید۔ تو مسرت جمشید کو مینشن کر کے انہوں نے کہا کہ اس گھٹیا کنیز کو، یعنی یہ گھٹیا کنیز کس کو بول رہے ہیں؟ یہ بول رہے ہیں ہنا پرویز بٹ کو، اور کہہ رہے ہیں کہ اس گھٹیا کنیز کی جرت کیسے ہوئی ہے سوال پوچھنے کی، اس سے پہلے بھی اس کے 3 شوہر اس کو چھوڑ چکے ہیں، اور اگر یہ اس طرح کی بات کرتی ہے تو پھر اس کے بھی 3 شوہروں کو بلا کر اس کے بارے میں بات کی جانی چاہیے، اس کے بارے میں، اس کی گھٹیا کرتوتوں کے بارے میں پوچھا جانا چاہیے۔ اب یہاں پر میرا ایک سوال ہے، لیکن اس سوال سے پہلے ایک بات بتانا آپ کو بڑا ضروری ہے۔ ہمارے علاقے میں ایک آنٹی رہتی تھیں اور ان کے شوہر جو ہیں وہ پولیس والے تھے، اور اسی وجہ سے ان کا بیٹا تھا بڑا اوباش قسم کا، محلے میں طرح طرح لڑکیوں کو گزرتے آتے جاتے کوئی نہ کوئی فکرے کستا تھا۔ ایک دفعہ محلے کی ساری آنٹیز اور لڑکیاں مل کر ان خاتون کے پاس گئیں اور جا کر کہا کہ آپ کا بیٹا اس طرح سے دندناتا پھرتا ہے اور لڑکیوں کے اوپر فکرے کستا، آپ اس کو منع کریں۔ ان آنٹی کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ ان آنٹی کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ ان خواتین سے معافی مانگتی اور کہتی کہ آئندہ میں اپنے بیٹے کو منع کروں گی کہ وہ ایسی حرکت نہ کرے، لیکن وہ الٹا اپنے بیٹے کو ڈیفینڈ کرنے کے چکر میں ان خواتین کو ان کے سکینڈلز بتانا شروع ہو گئیں کہ تم فلاں ہو، تم فلاں ہو، تم یہ کرتی ہو، تم وہ کرتی ہو۔ آخر میں وہ آنٹی جو ہیں انہوں نے حل یہ نکالا کہ کہا ان خواتین کو، ان لڑکیوں کو، آپ کو کون کہتا ہے کہ آپ لوگ اپنے گھر سے باہر نکلو؟ یعنی یہ نہیں کہا کہ ہمارا بیٹا باز آ جائے گا، یہ کہا کہ آپ ہی گھر سے نکلنا بند کر دو۔ بالکل ایسا ہی واقعہ پیش آیا اب کی بار بھی کہ دیکھیں اگر قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے، اگر خاور مانیکا صاحب نے قانون کو توڑتے ہوئے، قانون کو ہاتھ میں لیتے ہوئے فائرنگ کی ہے تو ان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہونی چاہیے۔ اب اس پہ اگر کوئی انسان آواز اٹھاتا ہے، چاہے اس کا تعلق پی ایم ایل این سے ہو، چاہے اس کا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہو، یا وہ کوئی عام انسان ہو، تو اس کو آگے سے گالیاں دینا اور اس کو اس کے سابق شوہروں کے تانے مارنا اور اس کو کہنا کہ تم گھٹیا کنیز ہو اور تمہارے سابق شوہروں کو سامنے بٹھا کے بات کرنا چاہیے، پھر اس پہ مریم نواز کو اتنی گندی گندی باتیں کی گئیں۔ سوال یہ ہے کہ آپ لوگ قانون کی بالادستی چاہتے ہیں یا آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کے اوپر تنقید کرتا ہے تو آپ اس کے بدلے میں اس کو گالیاں دینا شروع کر دیں؟ پھر اگر اتنی ہی بات ہے اور خواتین کے اوپر کیچڑ ہی اچھالنا ہے تو پھر آپ عائشہ گل الہی پہ بھی بات کریں، جو کہتی تھی کہ مجھے کمرے میں عمران خان کے ساتھ بند کر دو، پھر اس پہ کیوں نہیں آپ بات کرتے؟ اس پہ تو آپ خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ اور پھر جب بات آتی ہے ریحام خان کی، جس نے اپنی کتاب میں کیا کیا کچھ نہیں لکھا، کیا کیا کچھ نہیں کہا عمران خان کے بارے میں، وہاں تو آپ لوگوں کا رد عمل نہیں آیا، وہاں آپ لوگوں کی ہوا نکل گئی، چپ کر کے آپ لوگ بیٹھ گئے، وہاں پر بھی پھر آپ کوئی بات کرتے۔ اور اگر وہاں آپ سے بات نہیں ہوتی تو پھر یہاں پر بھی آپ بات مت کیجئے، آپ یہاں پر قانون کی بالادستی کی بات کیجئے۔ سانحہ ساہیوال تو ابھی تک آپ سے حل نہیں ہوا، اور میں آپ لوگوں کو شرط لگا کے کہتی ہوں، یہ اوپنلی میرا چیلنج ہے کہ مجھے بتائیے کہ ان 3 سالوں میں کون سی ایسی کارروائی ہے جو ہوئی ہے۔ عمران خان صاحب ہمیشہ بات کرتے ہیں کرپشن کی، لیکن اصل بات کرپشن کی نہیں ہے، اصل بات ان کی دشمنی صرف نواز شریف کے ساتھ ہے۔ ورنہ اگر کرپشن کے خلاف ان کی جنگ ہوتی نا، تو میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ زرداری صاحب ابھی سلاخوں کے پیچھے ہوتے۔ زرداری صاحب تو کھلے عام پھر رہے ہیں، زرداری صاحب کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یہ حکومتیں صرف ہم جیسے لوگوں کو پاگل بناتی ہیں اور ہم جیسے لوگ فالوور بن کے ان کو ڈیفینڈ کرنے لگ جاتے ہیں۔ بات صرف اتنی ہے، اس کو اینڈ پہ میں یہاں وائنڈ اپ کروں گی۔ قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، چاہے وہ سابق شوہر ہوں بشرا صاحبہ کے، چاہے وہ بیٹے کی شادی ہو بشرا صاحبہ کی، چاہے وہ خاتون اول کا کوئی رشتہ دار ہو، چاہے ان کی بہن کو نوکری دینے کا معاملہ ہو، ان چیزوں کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ بات یہ کہ باقی سب تو کرپٹ ہیں، سب تو برے ہیں، ان کو تو آپ سائڈ پہ چھوڑ دیجئے، لیکن آپ لوگ تو اچھے ہیں، آپ لوگوں کی تو مدینہ کی ریاست ہے، تو اس ریاست مدینہ میں کم از کم آپ لوگ تو انصاف دیجئے، تاکہ جو لوگ آپ کے اوپر تنقید کرتے ہیں انہیں تنقید کرنے کا موقع نہ ملے، وہ کہیں کہ نہیں یار یہ تو اپنوں کے خلاف بھی کارروائی کرتے ہیں۔ دیٹس اٹ، میں بس اتنا کہنا چاہوں گی۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا جو بھی خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجئے۔
مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز، تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا بھی ہرگز مت بھولیے گا. جب چینل کو سبسکرائب کر رہے ہو تو ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے ضرور پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.